میرا نام مادھو کولی ہے، میں ایک فل ٹائم آرٹسٹ ہوں، آج کل انٹرنیٹ آرٹ بنا رہا ہوں، ڈیجیٹل آرٹ بنا رہا ہوں۔ یہ کلیکشن کا مطلب تھا دکھانا کہ کتنے انیکوریٹ ہوتے ہیں ہمارے خیال۔ ہم جب انڈیا کے بارے میں سوچتے ہیں کہ ایک ایسے اسٹیٹ کا انسان جو میں کبھی شاید جاؤں گا بھی نہیں، کیسا دکھتا ہے، تو ہم ایک مینٹل امیج بناتے ہیں، ہمارے دماغ میں ہم اس کو ویژولائز کرتے ہیں، کیونکہ ہم انسان ہی ایسے ہوتے ہیں۔ لیکن ہم بھول جاتے ہیں جب ہم اس کو باہر دیکھیں گے اپنے دماغ کے باہر، یہ کتنی غلط لگے گی۔ لوگوں کو لگا میں ایسا سوچتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ دوسرے لوگ بھی ایسا سوچیں، جس کے لیے ان کو لگا میں یہ اسٹیریوٹائپس، یہ غلط فہمی پھیلانا چاہتا ہوں پورے دیش میں، جو ایسا بالکل بھی نہیں تھا۔ میڈ جرنی سے آپ چیٹ کر سکتے ہو، جس میں آپ اس سے ریکویسٹ کر سکتے ہو امیجز بنانا۔ اس میں آپ کو پرومپٹس ڈالنے پڑتے ہیں /imagine کر کے، پورا کا پورا انڈرسٹینڈنگ جو ہے یہ اس الگوریتھم کی ہے، جو اگین بہت ساری امیجز کو ریفر کرتا ہے اور خود سے سمجھنے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ نوانس کیا ہو۔ کال اٹ آرٹ، اٹس جسٹ کمپیوٹر جنریٹڈ امیجز فار می۔ تو اے آئی کے پاس ہو سکتا ہے بہت سالوں کا ڈیٹا ہے، پر فار ایوری آرٹسٹ، اس ہر آرٹسٹ نے ایک الگ زندگی جی ہے، تو اس کی پینٹنگ اس کی زندگی کا ایک میموار ہے، اس کا ایک پردرشن ہے جو ابھی تک کمپیوٹر نے نہیں جیا ہے۔ سو لوگوں کی امیجز اٹھا کے ایک امیج بنا رہے ہیں، ان سے ڈیٹا لے کے، ان سے آئیڈیا لے کے، ٹیکنیکل ٹرم میں اس کو آپ اسٹیلنگ بول سکتے ہیں۔ آج تک جب تک ہم یہ ریکارڈ کر رہے ہیں، اے آئی نے کوئی بھی کاپی رائٹ لا انفرینج نہیں کیا ہے، کوئی بھی کاپی رائٹ نہیں توڑا ہے، کسی کی انٹلیکچوئل پراپرٹی نہیں چرائی ہے۔ اے آئی کا سمجھنے کا طریقہ از ڈیٹا یوز کرنا۔ ڈیٹا مطلب آرٹ کی دنیا میں دوسروں کا کام۔ ہم ایک جب بچہ نیا آرٹسٹ بننا چاہتا ہے تو وہ دوسروں کی پینٹنگ دیکھ کے سمجھتا ہے کہ پینٹنگ کیسے کری جاتی ہے۔ اے آئی ایک دم اس بچے کی طرح بہت سارے آرٹسٹ کی پینٹنگز لیتا ہے، ان میں سے ڈیٹا ایکسٹریکٹ کرتا ہے جو بائنری میں ہوتی ہے۔ اس کو آرٹ سمجھ نہیں آتا، اس کو صرف اس کی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے کہ ایسے سرٹن کی ورڈز کے ساتھ اس طرح کا آرٹ دکھایا جاتا ہے۔ جو ڈیٹا آپ فیڈ کر رہے ہیں مشین میں یا ماڈل میں یا پلیٹ فارم میں، تو وہ تو دوسروں کا ہے۔ اب آپ کہاں تک اکنالج کریں گے یا کاپی رائٹ ان کی آپ سنبھال کے رکھیں گے، اس کی عزت کریں گے، اس کو ایک درجہ دیں گے، اس کی ایک اہمیت ہوگی، تو وہ میرے خیال سے اتنی بڑی اور ویاپک ہے یہ۔ اٹ از لائک اے، یو نو، it's the other side of the black hole actually, this artificial intelligence. ہو سکتا ہے کہ آپ ایسی پینٹنگ بنا دیں جو بک جائے، پر یہ اتنا ہی سمپل فرق ہے جو آپ ایک مشین میڈ کپڑا پہنیں گے یا ہینڈ کرافٹڈ پہنیں گے۔ وہ جو ہینڈ کرافٹڈ ہے، اس نے اپنے اسکل کے ساتھ ساتھ اس نے زندگی میں کیا ایکسپیرئنس کیا وہ بھی لگایا ہے۔